سید بیٹھے ہیں. میں معافی مانگ کے جملہ پڑھنے لگا ہوں. جب میں نے کہنا تب آپ نے شبیہ سلجھنا لے کر آنا ہے. میں بہت ہی جملہ پڑھنے لگا ہوں. ایک روایت میں نے پڑھ دی ہے, دوسری روایت میں پڑھنے لگا ہوں. بس جب گئے تو ٹھیک ہو. نہ بالکل ایسی بات نہیں. اس نے ایک تلوار اٹھائی, ایک دستہ اٹھا کے اس نے علی اکبر کے چہرے پہ مارنی شروع کر دی. جب چہرے پہ مار رہا تھا, ایک بھی جگ دیکھ اکبر پیاسا کی جگ دیکھ. اکبر پیاسے کی جنگ دیکھ. ابھی یہ کہنا تھا کسی نے حسین کو تیر مارا, کسی نے حسین کو تلوار ماری. بس امام حسین بادشاہ جب میرے پاس یہ سوچنا لے, امام حسین بادشاہ جیسے سوار تھے, جب سواری پاتا حسین تھا, جب سواری سے اترا تین گھنٹے حسین نہ زیر پہ ہے نہ زمین پہ ہے. امام حسین زمین پہ آئے. علامہ حسین بچانا اپنے کتاب میں لکھتے ہیں, شمر کریم آیا, اس نے حسین کی زلفوں میں ہاتھ ڈالا, اس نے 13 زربوں سے حسین کا سر جدا کیا. اب مر جاتا یہ جملہ نہ پڑتا, 13 زربوں سے نصف ادا کر کے اس